सूरत हूद 10 रुकूआत और 123 आयात पर मुश्तमिल मक्की सूरत है। तरतीब मुसहफ़ के एतबार से इसका नंबर 11वां है और इस सूरत में रिसालत का मौजू मरकज़ी हैसियत रखता है। इस सूरत में हज़रत हूद और उनकी कौम का जिक्र है। इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरह हूद रखा गया। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आप बूढ़े हो गए। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मुझे हूद, सूरह हूद, सूरतुल वाक़िया, सूरह मुरसलात, सूरह नबा और सूरह कुव्विरत की तरह की सूरतों ने बूढ़ा कर दिया, जिनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पिछली कौमों पर अज़ाब और गज़ब का जिक्र किया है। इस सूरत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हरूफ मुक़त्तआत से शुरू किया। फरमाया, अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। कुरान करीम की हक्कानियत का बयान है। ये मुफस्सल और पुरहिकमत किताब है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ज़मीन पर चलने वाले तमाम जानवरों की रोज़ी अल्लाह ताला के ज़िम्मे है और वो इनकी आर्जी और मुस्तकिल क़ियामगाह को जानता है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ अहवाल का जिक्र किया कि जब हम इंसान को नेमत देकर छीन लें तो ये मायूस और नाशुक्रा हो जाता है, लेकिन तकलीफ़ दूर करके इसको किसी तरह इनाम अता करें तो ये शोखियाँ मारता है, डींगे मारता है। याद रखो, आजमाइशों में सब्र करने वाले और अच्छे काम करने वालों के लिए ही बशारत है। फिर कौमे नूह का जिक्र है कि उनकी तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। वलक़द अरसलना नूहन इला कौमिही। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौहीद और रिसालत की दावत दी कि अल्लाह को एक मानो, मेरी रिसालत पर ईमान लाओ। कौम के साहिब इख्तियार इक़्तिदार लोगों ने आपको जुटलाया और आपको झूठा कहा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया है, नूह आपने बहुत लंबा अरसा तबलीग की, ये ईमान नहीं लाए, इताअत और इत्तिबा ने की, अब ये ईमान नहीं लाएंगे, तुम कश्ती बनाओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाते तो कौम मजाक उड़ाती। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, करीब तुम्हें पता चल जाएगा कि इस कश्ती का मकसद क्या है। फिर अल्लाह के हुक्म से पानी उबल पड़ा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ और तमाम जानवरों के जोड़ों के साथ उस कश्ती में सवार हुए और दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्ना रब्बी लगफूरुर रहीम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को दावत दी कि हमारे साथ बैठ जाओ। वो कहने लगा, मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, पानी मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने समझाया, लेकिन उसे समझ ना आई। अब बाप बेटे के दरमियान गुफ्तगू के दरमियान उसे अल्लाह के अजाब ने, पानी ने पकड़ लिया, वो डूबने लगा। तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दरख्वास्त की, इलाही ये मेरा बेटा है, तेरा वादा सच्चा है, इसको बचा ले। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। ये तेरी अहल में से नहीं है, इसलिए कि इसके अमल अच्छे नहीं हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद का जिक्र किया। व इला आदिन अखाहुम हूदा, कि हमने हूद को आद कौम की तरफ भेजा। ये बड़ी ज़बरदस्त ताकतवर कौम थी। इनका दावा था कि कायनात में, ज़मीन में कोई भी हमारी ताकत को चैलेंज नहीं कर सकता, दुनिया की सुपर पावर थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इनको समझाया कि देखो,
جس خالق اور مالک نے تم کو پیدا کیا ہے وہ تم سے بھی زیادہ طاقتور اور قوی ہے، تم استغفار کرو، وہ تمہیں معاشی طور پہ خود کفیل کر دے گا، لیکن ہٹ درمی پر قائم رہے۔ اللہ کی اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنے پر اس قوم کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ پھر قوم سمود کی طرف حضرت صالح علیہ السلام کی طرف بھیجا، وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، قوم سمود جو کہ توحید پرست نہیں تھی، اللہ کی توحید کی طرف قوم سمود کو حضرت صالح علیہ السلام نے بلایا کہ تم غیر اللہ کی عبادت نہ کرو، اللہ کی عبادت کرو۔ قوم نے ڈیمانڈ کی کہ سامنے پہاڑی سے ایک اونٹنی برآمد کرو، وہ نکلتے ہی بچہ دے، ہم پھر تجھ پر ایمان لائیں گے۔ اللہ کے حکم سے ان کی یہ ڈیمانڈ پوری ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ اب اس اونٹنی کو کوئی بھی شخص نقصان نہ پہنچائے ورنہ برباد ہو جاؤ گے، لیکن اس بدبخت قوم کے لوگوں نے اس اونٹنی کی کونچیں، اس کی ٹانگیں کاٹ دیں، اور پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے زوردار چیخ ماری جس کی دہشت سے ان کے قوم سمود کے کلیجے پھٹ گئے اور ان کا نام و نشان ختم ہو گیا۔ پھر 7ویں رکوع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو اللہ نے خوشخبری دی اس کا ذکر ہے، اور قوم لوط پر عذاب کا ذکر ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَىٰ قَالُوا سَلَامًا، فرشتے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے پاس انسانی صورت میں آئے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے ان کے اکرام میں ایک بچڑا بھون دیا، پھر انہوں نے کھایا نہیں تو یہ پریشان ہو گئے، تو فرشتوں نے ظاہر کیا کہ ہم فرشتے ہیں، کھانے سے پاک ہیں۔ فرشتوں نے پھر ان کو خوشخبری دی، اسحاق نامی بیٹا اور یعقوب نامی پوتا اللہ تمہیں عطا فرمائے گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم تو قوم لوط کی طرف عذاب لے کر آئے اور رستے میں تمہیں خوشخبری دی، یہ اللہ کا حکم تھا۔ تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ ان سے قوم لوط کے عذاب کے احکام کے معاملے میں جھگڑا کرنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام کے پاس یہ فرشتے خوبصورت شکلوں میں گئے، قوم کے اوباش لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے بد نظری کی، بدگمانی کی، اور حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں کہا کہ مجھے اپنے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ حضرت لوط علیہ السلام جب پریشان ہوئے تو ان فرشتوں نے کہا اے لوط آپ پریشان نہ ہوں، یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہم تو اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، عذاب کا حکم نامہ لے کر آئے ہیں، آپ نکلیں، لیکن آپ کی بیوی نہیں جا سکتی، وہ اس مجرم قوم کے ساتھ شریک ہے۔ اللہ نے پتھروں کی بارش سے قوم لوط کو تباہ و برباد کر دیا۔ 8ویں رکوع میں حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم مدین کا ذکر ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں توحید اور رسالت کی دعوت دی، انہوں نے ٹھکرایا۔ وہ قوم ناپ تول میں کمی کرتی تھی، آپ نے ان کو باز رہنے کا حکم دیا، وہ باز نہ آئی، اللہ نے خوفناک کڑک کی صورت میں ان کو تباہ و برباد کر دیا، صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ پھر فرعون اور قوم فرعون کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ، کہ ہم نے موسیٰ کو کھلی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا، مگر انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلایا اور فرعون کے حکم کی پیروی کی۔ قیامت کے دن وہ اپنی قوم کے آگے آگے ہوگا، وہ گرو گنٹال جس کو دیکھ کر قوم تابعداری کرتی تھی، وہ گرو گنٹال سب سے آگے ہوگا، اور وہ جو اس کے پیچھے تھے، اس کے چمچے کڑچھے، وہ اس کے پیچھے پیچھے، فرعون آگے آگے اللہ کی عذاب دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے۔ 10ویں رکوع جو کہ
سورہ ہود کا آخری رکوع ہے، اس میں اللہ رب العزت نے اپنے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو نیکی پر استقامت کا حکم دیا اور سنہرے اصول بتائے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے ساتھیوں سمیت سیدھے رستے پر ثابت قدم رہیں، ظالموں کی طرف ذرہ بھی نہ جھکیں، دن کے دونوں سروں اور رات کی گھڑیوں میں نماز قائم کریں۔ فاستقم کما امرتا، نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، ان الحسنات یذہبن السیئات، صبر کریں، اللہ نیکی کرنے والوں کا اجر کبھی ضائع نہیں کرتا۔ ان واقعات کو بیان کرنے کا مقصد وہ نبی علیہ السلام کی دلجوئی تھا۔ اہل مکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ بدسلوکی کرتے اور اللہ نے فرمایا کہ ان کی بدسلوکی سے پریشان نہ ہوں۔ پہلے نبیوں سے بھی ان کی قوموں نے ایسے ہی سلوک کیے۔ اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو یہ پیغمبروں کے قصے اس لیے سنائے جاتے ہیں کہ آپ کا دل مضبوط ہو، حقیقت کا علم حاصل ہو اور ایمان والے نصیحت حاصل کریں۔